بسم الله الرحمن الرحیم. ایک بہت بڑی شہادت اور بہت بڑا غم پوری قوم و ملت کے لیے، لیکن میں جو بات کہنا چاہتا ہوں کہ یہ شہادت ہمارے حوصلے پست نہیں کرے، ملت کے حوصلے بلند ہوں گے. سید الشہداء کی شہادت نے جیسے دین کو بجایا تھا، آج لبنان کے شیعہ اگر دوبارہ آزاد ہوں گے، عزت پائیں گے تو اس شہادت کے نتیجے میں پائیں گے. پاکستان میں اس وقت پوری دنیا کے اندر جو ایک اس غم و غصے کی اور نا امیدی کی کیفیت ہے، اس کو مت آنے دیں اور انتشار نہیں ہونا چاہیے، بلکہ انشاءاللہ حوصلے بلند ہیں. اس سے بھی زیادہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قوم کو عزت دے گا ان کے اس خون کے نتیجے میں جو انہوں نے اپنا اللہ کی خاطر، رسول خدا کی خاطر، صاحب الزمان کی خاطر، امام حسین کی خاطر بہایا، اپنا خون دیا. انشاءاللہ تعالیٰ سے ہماری عزت دوبارہ بڑھے گی، کم نہیں ہوگی. Bizarre Sawyer.